वफादार, बेमिसाल, कामयाब फिल्मी जोड़ी। फिल्मी दुनिया चमकते दमकते, डूबते उभरते सितारों से हर दम झिलमिल करती रहती है। यहाँ हमा वक्त कोई ना कोई खबर गर्म रहती है। कभी किसी अदाकार की शादी, तो कभी किसी के रोमांस और किसी की तलाक, और कुछ तो बिला वजह खबरों में रहने के लिए खुद को स्कैंडलाइज करते रहते हैं। गालिबन यही वजह है कि शोबिज इंडस्ट्री में चटपटी मसालेदार खबरें बनती रहती हैं। एक आम ख्याल है कि शोबिज की दुनिया में अमूमन शादियां कामयाब नहीं होती, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं। KNR एंटरटेनमेंट अपनी इस डॉक्यूमेंट्री में फिल्मी दुनिया के चंद वफादार, बेमिसाल, कामयाब फिल्मी जोड़ों के बारे में आगाही दे रहा है। ऐसे मुतादिद फनकार हैं जिन्होंने स्क्रीन पर एक दूसरे को पसंद किया, शादी की, कामयाब जिंदगी गुजारी और गुजार रहे हैं। सबसे पहले जिक्र करते हैं सबिहा खानम, संतोष कुमार। सबिहा खानम और संतोष कुमार की जोड़ी को बिलाशुबा दो हंसों का जोड़ा कहा जाए तो गलत ना होगा। ये खूबसूरत फिल्मी जोड़ी 50 के अशरे में सुपरहिट करार पाई। सबिहा खानम का असल नाम मुख्तार बेगम, जबकि संतोष कुमार का नाम सैयद मूसा रजा था। क़याम पाकिस्तान से कबल संतोष कुमार अपनी पहली फिल्म में काम कर चुके थे। ताहम 1950 में पहली पंजाबी फिल्म बेली में जलवागर हुए। इसी बरस अनवर कमाल पाशा की उर्दू फिल्म दो आंसू में हीरो का तारीख साज किरदार अदा किया, जबकि सबिहा खानम तक़सीम से कबल ही थिएटर से अपने फनी कैरियर का आगाज कर चुकी थी। पंजाबी फिल्म बेली में भी इन्हें साइड रोल के लिए कास्ट किया गया था। ताहम संतोष कुमार के साथ फिल्म दो आंसू में सबिहा खानम को हीरोइन का किरदार मिला। शायकीन ने इस जोड़ी को बेहद पसंद किया। उन दोनों फिल्मों की शूटिंग के दौरान ही सबिहा और संतोष एक दूसरे के करीब आ गए थे और बिलाखिर शादी के बंधन में बंध गए। नैयर सुल्ताना, दर्पण। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के 50 के अशरे की एक और कामयाब जोड़ी नैयर सुल्ताना और दर्पण की भी थी। नैयर सुल्ताना की पहली फिल्म हिदायतकार अनवर कमाल पाशा की कातिल थी, जो 1955 में रिलीज की गई थी। इसके बाद हिदायतकार हमायूं मिर्जा ने इन्हें अपनी फिल्म इंतखाब में हीरोइन मुंतखब किया, लेकिन असल शोहरत फिल्म 7 लाख से मिली। मुआवन अदाकारा, हीरोइन या फिर कैरेक्टर एक्ट्रेस, उन्होंने जो भी किरदार अदा किया खूब किया। उन्होंने मारूफ अदाकार दर्पण से शादी की। दर्पण का असल नाम सैयद इशरत हुसैन था। उन्होंने अपने फिल्मी कैरियर का आगाज 1950 में हिदायतकार हैदर शाह की फिल्म अमानत से किया था। इसके बाद उन्होंने चंद पंजाबी फिल्मों में भी काम किया। दर्पण और नैयर सुल्ताना की शादी फिल्मी सनत की कामयाब तरीन शादियों में शुमार होती है। याद रहे, दर्पण अदाकार संतोष कुमार के छोटे भाई थे। रियाज शाहिद, नीलो। मकबूल तरक्की पसंद राइटर और हिदायतकार रियाज शाहिद ने 1962 में पहली बार फिल्म ससुराल में हिदायतकारी के फराइज अंजाम दिए। इसके बाद उन्होंने फरंगी की कहानी लिखी, जिसके हिदायतकार खलील कैसर थे। रियाज शाहिद ने जब अपनी फिल्म जरका बनाने का ऐलान किया तो अदाकारा नीलो को फिल्म की हीरोइन कास्ट किया। इस फिल्म के नगमात तरक्की पसंद शायर हबीब जालिब ने लिखे। इनकी फिल्म जरका को 3 निगार अवार्ड दिए गए। रियाज शाहिद ने नीलो से शादी की। इस शादी का पस मंजर हम पाकिस्तान की पहली डायमंड जुबली फिल्म जरका पर बनाई गई डॉक्यूमेंट्री में दे चुके हैं। यहाँ आपको बताते चलें, नीलो ने 1956 में फिल्म भवानी जंक्शन से शोबिज की दुनिया में कदम रखा। मोहम्मद अली ज़ेबा। सुपरस्टार मोहम्मद अली ने अपनी कैरियर का आगाज रेडियो पाकिस्तान हैदराबाद से किया। फिर 1962 में फिल्म चराग जलता रहा से फिल्मी कैरियर की शुरुआत की। कहते हैं कि फिल्म चराग जलता रहा के पहले टेक ही से मोहम्मद अली ज़ेबा की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए थे। 1966 में मोहम्मद अली और ज़ेबा शादी के बंधन में बंध गए। इंसाफ और कानून दोनों की यादगार फिल्म है, जिसमें उन्होंने यंग टू ओल्ड कैरेक्टर अदा किए। अली ज़ेब ने एक इंतहाई खुशगवार
اور بھرپور ازدواجی زندگی گزاری۔ مصطفیٰ قریشی، روبینہ قریشی۔ 60 کی دہائی میں سندھ دھرتی سے تعلق رکھنے والی مصطفیٰ قریشی اور روبینہ قریشی کی جوڑی بہت مقبول ہوئی۔ مصطفیٰ قریشی نے بھی شوبز میں اپنے کیریئر کا آغاز بحیثیت صداقات کیا۔ ان کی پہلی فلم لاکھوں میں ایک 1958 میں ریلیز ہوئی، جس نے باکس آفس پر زبردست بزنس کیا۔ پنجابی فلموں نے ان کی شہرت کو مزید 4 چاند لگا دیے۔ پہلی پنجابی فلم چار خون دے پیاسے میں بھی یادگار کردار نبھایا۔ اسی طرح فلم مولا جٹ میں مصطفیٰ قریشی نے نوری نت کے کردار کو بھی انمول بنا دیا۔ مصطفیٰ قریشی کی اہلیہ روبینہ قریشی ان کے فلم میں آنے سے قبل اعلیٰ پائے کی فنکارہ تھی۔ انہوں نے منفرد آواز کے ساتھ کئی لازوال گیت گائے اور بلبلِ مہران کا خطاب بھی پایا۔ مصطفیٰ قریشی کی روبینہ قریشی سے ملاقات ریڈیو اسٹیشن حیدرآباد میں ہوئی۔ 1971 میں دونوں رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ شادی کے بعد بھی کافی عرصے تک روبینہ قریشی آواز کا جادو جگاتی رہی۔ ان کے کئی شاہکار فلمی گیت آج بھی ذہنوں میں نقش ہیں۔ شبنم، روبن گھوش۔ ماضی کی ایک اور اداکارہ شبنم جو آج بھی دلوں پر راج کرتی ہیں۔ 70 اور 80 کے عشرے میں فلمی دنیا پر حکمرانی کی۔ ان کا اصل نام چھرنا تھا۔ 1962 میں فلم چندا میں بطور معاون اداکارہ فلمی کیریئر کا آغاز کرنے والی شبنم بہت جلد آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگی۔ 1966 میں میوزک ڈائریکٹر روبن گھوش کے ساتھ شادی کی، جو فلمی دنیا کی کامیاب شادیوں میں شمار ہوتی ہے۔ روبن گھوش اپنے دور کے منفرد موسیقار تھے، جنہوں نے بے شمار مقبول گانوں کی دھنیں تخلیق کی۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں، پاکستان فلم انڈسٹری کے واحد موسیقار روبن گھوش ہی تھے، جنہوں نے ملکہ ترنم نور جہاں کی آواز میں کبھی کوئی نغمہ ریکارڈ نہیں کیا۔ خیام سرحدی، سائقہ۔ پاکستان کے سینئر اور ورسٹائل اداکار خیام سرحدی ہدایت کار ضیاء سرحدی کے بیٹے تھے۔ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن کے ڈرامے ایک تھی مینا سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ کئی ایک فلموں کے علاوہ انہوں نے لاتعداد ٹی وی سیریلز اور سیریز میں کام کیا، جن میں وارث، اندھیرا اجالا، من چلے کا سودا سر فہرست ہیں۔ انہوں نے قائد اعظم پر بننے والی ڈاکومنٹری فلم جناح میں بھی سردار عبدالرب نشتر کا یادگار کردار ادا کیا تھا۔ ان کی پہلی بیوی عطیہ شرف تھیں، جو خود ٹی وی اور فلم کی آرٹسٹ تھیں۔ یہ شادی علیحدگی پر منتج ہوئی۔ ان کی دوسری شادی اداکارہ سائقہ سے ہوئی، جو کامیاب ثابت ہوئی۔ سائقہ بعد میں سائقہ خیام کے نام سے مشہور ہوئی۔ 70 کی دہائی میں فلمی دنیا میں قدم رکھنے والی اداکارہ سائقہ نے اپنے منفرد انداز سے فلم انڈسٹری میں مقام حاصل کیا۔ انہوں نے فلموں میں ہیروئن اور معاون کے کردار ادا کیے، تاہم انہیں مزاحیہ اداکاری میں ملکہ حاصل تھا۔ ان کی پہلی فلم شباب کیرانوی کی سنگ دل تھی۔ ان کی مشہور فلم پردے میں رہنے دو مکمل کامیڈی تھی۔ افضل خان، صاحبہ۔ شہر حویلیاں سے تعلق رکھنے والے افضل خان کی شکل ہالی ووڈ کے فلم سٹار سلویسٹر اسٹالن سے مشابہت رکھتی تھی۔ اس دور میں سلویسٹر اسٹالن کی ریمبو سیریز بہت ہٹ ہوئی تھی۔ اسی مشابہت کی بنا پر افضل خان کو شوبز میں کام کرنے کا موقع ملا اور انہوں نے ہدایت کار رؤف خالد کی ڈرامہ سیریل گیسٹ ہاؤس میں جان ریمبو کے کردار سے شوبز میں قدم رکھا۔ یہ 90 کی دہائی تھی۔ ان کی پرفارمنس کو بہت پسند کیا گیا۔ ان کی شہرت کے باعث معروف ہدایت کار سعید رانا نے انہیں فلموں میں کام کرنے کی آفر دی۔ یوں افضل خان عرف ریمبو فلمی دنیا کی جانب رواں دواں ہو گئے۔ ان کی پہلی فلم ہیرو تھی، جس میں فلم سٹار نشو کی بیٹی صاحبہ اور اظہار قاضی بھی تھے۔ ریمبو اور صاحبہ کی جوڑی کافی مقبول ہوئی۔ اس جوڑے نے متعدد فلموں میں کام کیا۔ فلم معاملہ گڑبڑ ہے کی شوٹنگ کے دوران ان کے درمیان حقیقی محبت کی کہانی بھی شروع ہو گئی اور نشو بیگم کی شدید مخالفت کے باوجود 1996 میں صاحبہ اور ریمبو کی شادی ہو گئی۔
اور آج دونوں اپنے بچوں کے ساتھ پرمسرت زندگی بسر کر رہے ہیں۔ ارباز خان، خوشبو۔ ماضی کے معروف اداکار آصف خان کے صاحبزادے ارباز خان نے 1996 میں اردو فلم گھونگھٹ سے فلمی کیریئر کا آغاز کیا۔ ارباز خان کا اصل نام عارف خان ہے۔ وہ پشتو فلموں کے مقبول اداکار ہیں۔ 2003 سے انہوں نے پشتو فلموں میں کام کا آغاز کیا۔ اسٹیج اور فلموں کی اداکارہ خوشبو سے 2004 میں رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے۔ اداکارہ خوشبو نے کئی پنجابی اور اردو فلموں میں معاون اداکارہ کے طور پر کام کیا۔ یہ فلمی جوڑی ٹی وی کے اکثر پروگراموں میں نظر آتی ہے۔ لوگ اکثر کہتے ہیں شادی اور بجلی کے تاروں میں مماثلت ہے، صحیح جڑ جائیں تو روشنی اور غلط جڑ جائیں تو جھٹکے ہی جھٹکے ہیں۔ اپنے ان فنکار جوڑوں کے بارے میں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تار صحیح جڑے تھے، اور پھر یہ بات بھی ہے کہ جن کو خدا نے جوڑا ہو انہیں کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ ناظرین، پاکستانی فلمی نغموں میں بے شمار نغمے ایسے ہیں جو ان باوفا، بے مثال اور کامیاب جوڑوں پر فٹ بیٹھتے ہیں۔ ہماری طرح یقیناً آپ کے ہونٹوں پر بھی وہ نغمے مچل رہے ہوں گے۔